سيد ملازم حسين شادي كريار امام القضاء بوالي بلندر سلو. اكيد سافر بلندر سلو. صفا مختصر سب ذاكرہ بیٹھا ہے پوئتے بھی الحمدللہ ماشاءاللہ ذاکرین بیٹھا ہے ہر ایک کے ڈوٹی جو ٹائم نہیں رہی بھئی آچار جو ملاتاں جو زحمت ہوتا عجیب رشتو بنائے وا اللہ بھیڑی بھاج ہے سجو ڈیں مجلس میں بیٹھو سجو ڈیں رنو اللہ تجھے دھیون یا پردہ سلامت رکھے عجیب رشتو بنائے وا اللہ بھیڑی بھاج مجا سائیں اگر کہ بھین جو بھاو امیر ہو جن او ان دے ہلی ونی ای تلین جے لائے اگر بھاو کمرے میں ونی سن بھین ہتھ ما وٹھی پار سان میں وٹھی بیارے چوند سبا مکے سبنی جے سامو ای تلے تاکہ خبر پوین تم جو بھاو امیر کے دو ہے اے اللہ نہ کرے کہ بھین جو غریب بھاؤ ہوجے اگر وہ ان کے عید لین ونے نا اگر باہر سبن کے سامو بیٹھو ہوجے نا ہتھ ماں وٹھی بھین وٹھی اندر کمرے میں بھی دس بھا مکھے جے کو ڈیڑوں تھے اتے دے مانن کے خبر نہ پوے با مکھے سبنی جے سامو نڈے عجیب ہتھ بدی سائے وہ بھی بھی بھین چوندی تبھا دنیا میں مکھے کچھ ڈی نڈے تو چی مرضی آ پر بھا مری ونیا تو مکھے کفن ضرور ڈی جا اور روڑا وارا آزادار بھین چوندی بھا مکھے کفن ضرور ڈی جا پر روڑا وارو بھین کڈے بھی بھا کے کفن نہ بخشیں جی آ کربلا جے غریب کے زینب نہ بخشو سچا تو بھے بھپی کے کفن دیاں شام آیو رضا دی بھین بھا کے کفن نہ بخشو تکی مولا بھے بھپی کے کفن دیاں کم پوتو پر روڑا وارو عجیب قسم سجاد جی ایڈو کو غریب سجاد سکینہ نڈڑا نڈڑا ہتھ بدی چے پئی با مکھے کفن میں نہیں جا مکھے نے میرے چولے میں دفن اجر کو مل زہرا یہ پانی تاہو قبر زہرا ہکا کھا مجھے ملا جو زحمت تمام نو بوڑی ہوئی یزید ملوان تخت تے بیٹھو ہیٹھ تخت تشت میں مولا حسین جو سر کر ان جے ہتھ میں اک چھڑی چکا مولا حسین جے لبائے مبارک تے ہنی چے پیو حسین ہی اوے لبائیں جن کے مصطفی بوسا دیندو ہو یزید سا گڈ ان جی تھی رملا بھی بیٹھی رملا جی جو نظر پھیرائی نہ تو رملا جی نظر پھر نڈڑی کیتن سائن سکینہ تے پئی پی کے چتی بابا ما ان کیتن سا گل ہیندا یزید جی تو تو بادشاہ جی دی تو جو کیتن سا چھا چتی نہ بابا ما کیتن سا گل ہیندا او روڑا وارا آزادار سکھوں پروڑی دی پروڑی دی پروڑی دی او سکینا سائن جچے سامو بھی چیتی او کے دن ماں بادشاہ جی دھییاں تو کے جی دھییاں پر روڑا وارو سکینا سائن کل ہے جی کوشش کئی پر رسی اتنی در سخت بدل ہوئی جو سائن جو آواز باہر نہ پیو وری بھی ہر رملا سوال کیو وہ کہتے ہیں
ما بادشاہ جی دھیا حاکم جی دھیا تو کے جی دھیا بی بی وری کوشش کئی آواز لنگ تو سکینہ سائن رسی دے جو اشاروں کئیو نا رملا جی دھیے رسیوں کھولا آئی آئی سپاہی کے سڈو کئی سپاہی جیہ جو ویجو آئیو نا سکینہ اشارو کرے جی دھیو نہ کھولے کیر کھولے سچا دے اشارو کے ہے بھیڑو بھاجی محبت پانچے زنجیر ہی تو پیریا سچا دے جا لارائی جیہ جو سچا دے جا زنجیر ہی پانی سکینہ جو رسیو کھولے جیہ جو رسیو کھولیو رملا پچھے دی ماں بادشاہ جی دھیا تو کے جی دھیا سکینہ روئی جی تو دنیا جے پاشا جی دھیا ماں کائنات جے پاشا جی دھیا جے تجھ تو پاشا جی دھیا نا اب جب جب کپڑا چھوفا تلہن تجھا تر کھولن جس ماں پاشا جی دھیا مجھو لباس جس مجھا تر جس روڑا وارا چھے جو ترن دے رملا اشاروں پہیو نا سکینہ روئی جے دی رملا یہ تر تو جانا ہے یہ ماں سکینہ جا تر ہے رملا جے دی بی بی اگر کے جی کائی شیوی جی نہیں دیا نا وہ اونا جی نشانی نہیں وٹھن ہوا تو جی کائی نشانی آئے سکینہ روئی چکی در لائی دیا انہیں جے پویا مجھو خون لگل دائی اور وڑا وڑا آزاد آرہ رملا گھر وئی ماں کے در لائے دیا ماں جی جو در لائے نا سکینہ جو خون لگل ہو ماں اوٹھی کر جی خون صاف آ گئے ہو لیکن صاف تو تھے سکینہ کے سامو کھڑی اچھی چیتی او بے دل واقع سچ تھی چوے ہی در تو جاہل اچھے در وٹھ روئی سکینہ چیتی رملا ہی در سکینہ کے نکھپن اور ور ور آزادار چکا کھانیا تائنہ ہے روئی نے اچھی پچھو ملو سکینہ چاہو روڑا ور سکینہ چیتی ہی در کھڑی آنج مجھے کم جانا ہے رملا جیتی چھوٹی بھی ہانی تچے پہ موچا تو رہنے ہانی چھونا بھی بھٹی روئی جیتی رملا چھمیر دور ایڑا تلا تھا جو وری سکینہ پائر دے کابی اجرکم اللہ زہرہ اجرکم اللہ زہرہ ہکڑی روایتا جو ہے متو تمام اور وہ نوار آزاد آر بابے جو سر ملے سے سرو کھڑی جھولی میں رکھی بابے کہ وین تھی کرے پیرے جے بابا ہی رکھو کہیں کچھو تھی بابا ہی داڑی میں رنگی کہیں کئی تھی یہ جملو جائی سکینہ سین جے دی بابا آشور جی رات مکہ سبنی بی بی نجے سامو بیارے جائی ہوئی سکینہ مکہ داد میں بی بی نکھے تنگ لگ جا جا بابا تھوڑی دیر جلائے اکھ کھول بابا ہی سب بیدیوں ویچوں تھی پچھین کربلا کا وٹی شام تھی مکہ شمر دھکان دو آئیو بابا مکہ بیدی اکھے کچھ نچائیو بھائی بابا مکہ تازیانا لگ دا رہا بابا مکہ بیدی اکھے کچھ نچائیو بھائی اور وڑا وڑا عزادار عجیب لکھوڑو سکینہ بابے کے بدھائیو جو زندان میں سلسلو اچھی ہوئیو روئی جدی بابا شام قریب آجے ٹائم ماں پوپی زینب کے ونی پانچو لکھو بدھائینا ویم پر بابا مکہ پوپی پانچو ایڑو تا لکھو بدھائیو جو سکینہ کا پانچا لکھا بسری ویا کیڑا لکھو بابا ماں پوپی جے ویچو ونی جے ماں پوپی مجھا شمیر در لائے ویو پر پوپی مجھے دلن ماں کھون جاریا اور روڑ والا آزادار جن یہ گھرن میں ندی ملی اولا دا روڑا والا جو سکینہ چینا پوپی مجھے دلن ماں کھون جاریا زینب روئی چیتی سکینہ تھوڑی دیر جی لائے پانچے کنن تا ہاتھ کھلی زینب جی کنن پہ رکھو اور روڑا والا آزادار جن یہ جو سکینہ پانچے کنن تا ہاتھ کھلی زینب جی کنن پہ رکھو سکینہ چیتی بابا مجھے کنن ماں بھی کھون جاریو پر بابا پوپی زینب جی کنن ماں بھی روئی چیتی سکینہ تو جا جو رب والتھا زینب جا پھر آنے لا لعنت اللہ علیہ قوم زینب
ما شاء الله جزاك الله باني مجلس جي روزي رزق لائے بابا دے بلند تر سلو يا مولانا عبد الحفيظ نقوي جيڪو مخصوص انداز ۾ ذڪر آل امامن ڪريا هن وقت توهان جي سامهون شاهنشاه مصائب ذاڪر البيت سيد اعجاز حسين شاه ڏيبا جا ذڪر آل امامن ڪندا ان کان بعد ۾ ذاڪر البيت نظر حسين ذڪر آل امامن ڪندا ان کان بعد ۾ ذاڪر البيت سيد مناظر حسين شاه ذڪر آل امامن ڪندا بابا جي بلند تر سروا سبني ممن کي گذارش ڪجي مٽري ۾ مجلس اعزاز جو پروگرام رکيو آهي جيڪو زوار برامن جي طرفان ٿيندو آهي مؤمنا ان جي مدد ڪيو ۽ هو پئسو